الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر قفل پڑے ہوئے ہیں؟ دعا کر لیں اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں اخلاص اور قبولیت نصیب فرمائے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. اللہم یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. اللہم یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. وصلى الله على حبيبه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. ومن تطوع خيرا, جو اپنی خوشی سے نیکی کے کام کرے, حج کرے, بیت اللہ کا, عمرہ کرے, کوئی بھی خیر کا کام کرے, اللہ کے راستے میں خرچ کرے. فَإِنَّ اللَّهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ. دو صفتیں بیان کی, اللہ جو ہے قدردان ہے, اور اس لیے قدردان ہے کہ وہ علیم ہے. علیمم بذات الصدور ہے, دلوں کے بھید جانتا ہے. ہر ایک کے عمل کی کیفیت اس کو معلوم ہے کہ کون سا عمل کس طرح سے, کس نیت سے, کس جذبے سے کر رہا ہے. اس لیے وہ ٹھیک ٹھیک عمل کی قیمت لگاتا ہے, ایویلویٹ کرتا ہے, اس کی قدردانی کرتا ہے. عزیزان گرامی, اب جو آیت آ رہی ہے بہت ڈرا دینے والی. مَا اِنَّ الَّذِينَ يَكْتُمُونَ مَا أَنزَلْنَا مِنَ الْبَيِّنَاتِ وَالْهُدَى. وہ لوگ جو چھپاتے ہیں اس چیز کو جو ہم نے نازل کر دی کھلی کھلی نشانیوں میں سے اور ہدایت میں سے. مِن بَعْدِ مَا بَيَّنَّاهُ لِلنَّاسِ فِي الْكِتَابِ. حالانکہ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے لیے اس کو خوب خوب بیان کر کے رکھ دیا, واضح کر دیا. اللہ نے ایک چیز کو پوری وضاحت کے ساتھ بیان کر کے بھیج دیا, تم پہ نازل کر دیا, تم اس کو چھپا کے بیٹھے ہوئے. فرمایا ایسے لوگ جو اللہ کی نازل کردہ ہدایت کو, بینات کو, اللہ کی تعلیمات کو چھپا کے بیٹھے رہیں, اولئک یلعنہم اللہ, اللہ ان پہ لعنت بھیجتا ہے. ویلعنہم اللاعنون, اور سب لعنت کرنے والے ان پہ لعنت بھیجتے ہیں. اللہ کی کتاب موجود ہو, دین موجود ہو, تعلیمات موجود ہوں, اور جاننے والے موجود ہوں, لیکن جاننے والے اس کو پھیلانے کا, سمجھنے کا, سمجھانے کا عمل بند کر دیں اور دین کا کام سمٹ کے سکڑ کے رہ جائے, جہالت عام ہو جائے. فرمایا پھر العموم, عمومی طور پہ پوری امت پہ, سب لوگوں پہ لعنت ہو جائے گی. اس موقع پہ تو یہود کا ذکر ہو رہا ہے, بات اصول کی بیان ہو رہی ہے. عزیزان گرامی, دو چیزیں ہیں, ایک ہے رحمت, ربوبیت. یہ عام ہے, اللہ کی پوری کائنات جو ہے اس کی رحمت کے جوش سے چل رہی ہے. کائنات کا پیدا ہونا, مخلوقات کا پیدا ہونا اللہ کی رحمت کے جوش کا نتیجہ ہے. اس کا رزق, کائنات کا امر و تدبیر سب اس کی رحمت کے ذریعے ہو رہا ہے. لیکن کچھ پیچز ایسے ہوتے ہیں, درمیان میں کچھ ٹکڑے ایسے ہوتے ہیں جن کو اللہ اپنی رحمت سے کچھ عرصے کے لیے محروم فرما دیتے ہیں, کاٹ دیتے ہیں. اس عمل کو لعنت کہتے ہیں. لعنت کی مطلب ہے ابعاد عن رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے دور کر دینا. پوری کائنات جو ہے, اس کا سارا نظام جو ہے اللہ کی رحمت پہ چل رہا ہے.
کچھ لوگ کچھ حصے ایسے ہوتے ہیں جن سے اللہ تعالیٰ اپنی رحمت جو ہے واپس کر لیتے ہیں، ہٹا دیتے ہیں، اس عمل کو لعنت کہتے ہیں۔ فرمایا کہ جو لوگ اللہ کے کلام کو چھپا کے بیٹھے رہے، بینات کو، خدا کو، حالانکہ وہ کھل کے آ گئی تھی، ان پہ اللہ کی طرف سے اور ان کی طرف سے جنہیں اللہ لعنت کرنے کی اجازت دیتا ہے، سب لعنت کرنے والوں کی طرف سے لعنت، تمام ملائکہ کی طرف سے، مخلوقات کی طرف سے ان پہ لعنت ہو جائے گی۔ ہوا کہ قرآن سیکھنے سکھانے کا عمل، اس سے بڑا عمل کوئی نہیں ہے، اور قرآن سے محروم رہ جانے اور دنیا کے لوگوں کو اس سے محروم رکھنے کا عمل، اس سے بڑا جرم کوئی نہیں۔ آگے چلیے، ہاں فرمایا اِلَّا الَّذِينَ تَابُوا، ہاں مگر وہ لوگ جو اس جرم سے توبہ کر لیں، لوٹ آئیں قرآن کی طرف، وَأَصْلَحُوا، اور اصلاح کر لیں اپنی، وَبَيَّنُوا، اور قرآن کو کھول کھول کے بیان کرنے لگ جائیں، اللہ کی بینات کو، اللہ کی ہدایت کو، بینو، واضح طور پہ بیان کرنے لگ جائیں، فَأُولَئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ، ہاں یہ وہ لوگ ہیں جن کی توبہ میں قبول کروں گا، اور ان کی طرف خصوصی توبہ کے معنی ہوتے ہیں توجہ کرنا۔ بندہ اللہ کی طرف توبہ کرتا ہے تو معافی مانگتا ہے، یہ بندے کی توبہ ہو گئی، اس لیے بندے کے لیے بھی تواب کی صفت ہے، مَا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُتَطَّهِّرِينَ، اللہ تعالیٰ بار بار توبہ کرنے والوں سے پیار کرتا ہے، اور پاکیزگی اختیار کرنے والوں سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی صفت تواب یہ ہے کہ وہ توبہ کرنے والے کی توبہ کو قبول کرتا ہے، ان کی طرف توجہ فرماتا ہے۔ تو توبہ کے اصلی معنی ہوتے ہیں لوٹ آنے کے، متوجہ ہونے کے، میں ان کی طرف میں توجہ کروں گا، وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ، اور میں تو بہت توبہ قبول کرنے والا اور بہت رحم فرمانے والا ہوں۔ ان الذین کفروا، وہ لوگ جنہوں نے کفر اختیار کیا، وماتوا، اور مر گئے، وہم کفار، کفر کے عالم میں، اولئک علیہم لعنت اللہ، یہ وہ لوگ ہیں جن پہ اللہ کی لعنت ہے، والملائکہ فرشتوں کی، والناس اجمعین تمام لوگوں کی ان پہ لعنت ہے، کفر اختیار کیا اور اسی کفر کے عالم میں مر گئے۔ فرمایا ان پہ تمام مخلوقات کی لعنت۔ عزیزانِ گرامی، یہاں ایک بہت ہی سخت مسئلہ ہے جو ذرا دھیان سے آپ سن لیں۔ علماء نے یہاں وضاحت کی ہے کہ اول تو کسی پہ لعنت فرمانے کا شوق ہی نہیں ہونا چاہیے، یہ کوئی اچھا ذوق نہیں ہے، لیکن آپ اگر یہ ذوق دل میں رکھتے ہی ہیں کہ اس پہ لعنت بھیجنی ہے، اس پہ لعنت بھیجنی ہے، فرمایا تو اس کی ایک شرط بیان کر دی کہ تم اس پہ لعنت بھیج سکتے ہو جس کا ذکر قرآن نے کر دیا کہ ماتوا وہم کفار، مر گئے اور اس عالم میں مرے کہ کفر کا، کفر کے عالم میں مر گئے۔ اب یہاں دوسری ایک اور بات بھی کہ ایک کافر، ایک خاص شخص جب مرتا ہے تو ہم تو نہیں جانتے کہیں دل ہی دل میں اس نے اسلام قبول کر لیا، ہم دھوتی پرشاد کے بارے میں نہیں کہہ سکتے، خواہ وہ کسی ہندو گھر میں مر گیا، کہ یہ کافر مرا یا مسلمان مرا ہم کیا جانیں، ہو سکتا ہے مرتے مرتے اس نے جی میں کلمہ طیبہ پڑھ لیا ہو، تو ہم تو یقین سے کسی کافر کے بارے میں بھی نہیں کہہ سکتے ہیں کہ وہ کفر کے عالم میں مرا ہے۔ تو پتہ چلا کہ پھر تو ہم کسی پہ بھی لعنت، کسی کا نام لے کے
خواہ وہ بڑے سے بڑا کافر کیوں نہ ہو، نام لے کے تو ہم کسی پہ بھی لعنت نہیں کر سکتے۔ یہاں سے اس مسلک اور اس مذہب کے لوگوں کو میں متنبہ کروں گا جن کا ذوق ہی یہ ہے کہ ہر وقت دوسروں پہ لعنت بھیجتے رہیں اور تبرع کرتے رہیں، کہ ان کا سارا مسلک، ان کا سارا ذوق قرآن کی اس آیت سے ٹکرا رہا ہے۔ خالدین فیہا، ایسے لوگ جو کفر کے عالم میں مرے ہمیشہ جہنم میں رہیں گے، اس لعنت کے عالم میں رہیں گے۔ لا یخفف عنہم العذاب، ان سے عذاب میں کمی نہیں کی جائے گی۔ ولا ہم ینظرون، نہ ان کو کوئی مہلت دی جائے گی۔ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهُ وَاحِد لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ۔ اس آیت کے بارے میں حدیث میں آیا ہے کہ اس آیت کے اندر اسم اعظم موجود ہے، اس لیے جب آپ کوئی دعا مانگنے لگیں تو یہ آیت ساتھ پڑھ لیا کریں۔ ایک آیت ہے الف لام میم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ یہ دو آیتیں خاص طور پہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمائی کہ ان میں اسم اعظم ہے۔ تمہارا معبود بس ایک معبود ہے، لا الہ الا هو، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ هو الرحمن الرحیم، وہ رحمان ہے رحیم ہے۔ میں پہلے تشریح کر چکا ہوں، رحمان کا مفہوم ہے رحمت کا مصدر و منبع، رحمت کا خزانہ، اور رحیم ہر دم رحمت لٹانے والا۔ ایک آدمی امیر ہو مگر کنجوس ہو، کسی کو کوئی فائدہ نہیں۔ ہاں وہ ارب پتی بھی ہے اور ہر دم اپنے پیسے لٹا بھی رہا ہے، اب لوگوں کو فائدہ ہوگا۔ رحمان رحمت کا سب سے بڑا خزانہ، اور رحیم رحمت کو سب سے زیادہ لٹانے والا۔ یہ دو صفتیں ملتی ہیں تو بات بنتی ہے۔ عزیزان گرامی، یہاں دو باتیں ہیں، ان کو ذرا دھیان سے سنیں۔ پہلی بات یہ کہ اللہ کی صفت بیان کی گئی اللہ الصمد، وہ بے نیاز، ہر ایک کو اس کی حاجت ہے، اس کو کسی کی حاجت نہیں، ہر ایک اس کے دم سے قائم ہے، وہ کسی کے دم سے قائم نہیں، یہ بے نیاز۔ میں نے دیکھا لوگوں کو بے وقوفی میں، اگر جب حادثہ پیش آ جاتا ہے، کوئی موت فوت ہو جاتی ہے، تو کہتے ہیں او اللہ تیری ذات بہت بے پرواہ ہے۔ اللہ کو بے پرواہ نہیں کہنا چاہیے، وہ نہیں ہماری پرواہ کرے گا تو پھر اور کون کرے گا۔ بے نیاز کے معنی بے پرواہ کے نہیں ہیں۔ کیا اللہ تمہیں ہمارا کوئی خیال نہیں ہے، وہ تو بے پرواہ، ہاں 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 ہاں، ہم سے زیادہ اسے ہمارا خیال ہے، ہم سے زیادہ وہ ہماری نگہبانی کر رہا ہے۔ اور فرمایا کہ وہ رحمان ہے اور رحیم ہے، ہر دم رحمت لٹا رہا ہے، تم اس کی رحمت کی وجہ سے موجود ہو۔ اگر اس کی رحمت ذرا سی بھی تم سے اٹھ جائے تو تم ایک کوڑی کبھی نہیں ہو۔ یہ پہلی بات کہ وہ بے نیاز ضرور ہے لیکن ہر دم رحمت لٹانے والا ہے، رحمان ہے رحیم ہے۔ دوسری بات اس آیت سے جو معلوم ہوتی ہے، ان دو صفات سے، رحمان رحیم سے، وہ ایک غلط تصور اور غلط عقیدے کو کا ابطال ہے، اس کو دور کرنا۔ دنیا کے اکثر مذاہب میں اور کچھ ہمارے ہاں بھی اللہ کا جو تصور دیا جاتا ہے وہ ایک بڑی بھیانک اور اندوہناک شخصیت کا، ہر دم مارنے کے موڈ میں ہے، اور سارا تصور جو دیا جاتا ہے وہ اللہ سے خوف اور دہشت ہراس کا ہے، اور تقویٰ کے معنی بھی صرف خوف کے کیے جاتے ہیں۔ یہ غلط باتیں ہیں۔
اب چونکہ اللہ ایک بہت ہولناک شخصیت ہے، اب اس کی ہولناکی سے، اس کے دبدبے سے، اس کے عذاب سے بچنے کے لیے کوئی درباری اور سفارشی ہونے چاہیے۔ تو پھر درباریوں کا اور سفارشیوں کا ایک پورا دیو مالائی نظام کھڑا ہو گیا کہ یہ اللہ کی ہولناکی سے ہمیں دنیا میں بھی بچائیں گے، آخرت میں بھی بچائیں گے۔ یہ تصور غلط ہے۔ اللہ کی ایک ہولناک ہستی ہونے کا نکل نہیں۔ دیکھیے، اللہ تعالی نے اپنے عذاب کا ذکر کیا ہے تو بطور صفت کے ذکر نہیں کیا۔ صفت کا ذکر کیا ہے تو بطور رحمان اور رحیم کے کیا ہے، اور کبھی کہا ہے کہ میری طرف سے عذاب آیا تو وہ عذاب سخت ہوگا، اپنے آپ کو معذب نہیں کہا۔ نبے عبادی، میرے بندوں کو بتا دو، انی انا الغفور الرحیم، کہ میں بہت غفور الرحیم ہوں، وان عذابی هو العذاب الالیم، اور ہاں میرا عذاب آ گیا تو ہوگا وہ بھی بہت سخت۔ عذاب کی صفت تو بیان کر دی کہ وہ سخت ہوگا، لیکن اپنے آپ کو معذب نہیں کہا کہ میری ایک صفت عذاب دینے والے کی بھی ہے، یہ نہیں۔ صفت جو اپنی بیان فرمائی ہے وہ غفور الرحیم کی ہے، وہ رحمان الرحیم کی ہے۔ اور بخاری شریف میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کو 100 حصوں میں تقسیم کیا، 99 حصے آخرت کے لیے چھوڑ دیے، 1 حصہ دنیا میں، پوری کائنات پہ تقسیم کیا تو دیکھو پوری کائنات میں ایک کشش کا نظام، ایک محبت کا نظام پیدا ہو گیا۔ ماں بیٹے کی محبت دیکھو، باپ بیٹے کی محبت دیکھو، بھائی بھائی کی، ہمسائی کی، آپس میں انسان، جانوروں کی، پرندوں کی، آپس میری 100 میں سے 1% جو میری رحمت ہے یہ اس کے کرشمے ہیں پوری کائنات میں۔ تو اصل ذات جو ہے رحمت کی، محبت کی، وہ تو اللہ کی ہے۔ ہم نے بیوقوفی میں اس کو تو ایک ہولناک، ایک عذاب دینے والی ہستی سمجھ لیا، اور وہ جن کے پاس اللہ کی 100ویں رحمت کا دیا ہوا 1/1 کروڑ حصہ ہے، ان کو سمجھ لیا کہ یہ اللہ کی غضبناکی سے ہمیں بچائیں گے، اور ان کے پیچھے ہم چل پڑے، وسائط اور وسائل اور وسیلے اور پتہ نہیں کیا کیا ہم نے بنا لیے کہ اللہ تک پہنچنے کے لیے، اس سے بچنے کے لیے وسیلے چاہیے۔ یہ ہم ایک اور حدیث بھی عرض کر دوں، یہ اللہ کی طرف سے اعزاز ہے، اکرام ہے کہ اپنے بعض بندوں کو وہ شفاعت کی اجازت دے دیں گے۔ شفاعت کبریٰ یا شفاعت اولیٰ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، اپنی امت کے حق میں بھی، بہت سے لوگوں کے حق میں حضور شفاعت فرمائیں گے، انبیاء شفاعت فرمائیں گے، حدیث میں آتا ہے علماء شفاعت کریں گے بعض لوگوں کی، فقراء اولیاء اللہ شفاعت کریں، مساکین شفاعت کریں گے۔ کیا اللہ شخص نے ہماری دنیا میں کفایت کر دی، کفالت کر دی، تو آخرت میں اس کی کفالت کر دے۔ یہ سب باتیں موجود ہیں، لیکن ایک دلچسپ بات ہے جو ہمارا مولوی نہیں بتاتا، اور وہ یہ ہے کہ قیامت کے دن کچھ لوگ ایسے ہوں گے جن کی کوئی بھی شفاعت نہیں کرے گا، کچھ ایسے بدنصیب ہوں گے کہ اللہ کے نبی، اللہ کے ولی، سب لوگ ان کی شفاعت کرتے ہوئے اللہ سے ڈریں گے کہ کہیں ہم نہ پکڑ میں آ جائیں ایسے آدمی کی شفاعت کرتے ہوئے۔ لوگوں کا ایک بہت بڑا گروہ ایسا بھی ہوگا، تو اللہ تعالیٰ ان سے فرمائیں گے تم کون لوگ ہو، وہ کہیں گے اے اللہ ہم وہ ہیں، ہماری شفاعت کرنے والا اس دنیا میں کوئی بھی نہیں، ہم بہت گناہگار لوگ ہیں۔ حدیث کے الفاظ میں کہ اللہ تعالیٰ فرمائیں کہ جن کا کوئی بھی نہیں ان کا میں تو ہوں، میں تمہیں اپنی رحمت سے معاف کرتا ہوں۔ عزیزان گرامی، اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کی رحمت کیا ہے، وہ تو بہانے ڈھونڈتا ہے ذرا ذرا سی بات پہ۔ اور یہ شفاعت کیا ہے، کبھی دھیان دیا آپ نے؟ باپ بیٹے سے ناراض ہو جاتا ہے،
اب وہ بیٹے کو خود نہیں بلاتا، فلاں دوست کو فلاں دوست کو فلاں دوست کو اشارے کرتا ہے، کمبختو پکڑ کے لے آؤ میرے پاس، اور اس کے سامنے کہو کہ اس کو معاف کر دو. کچھ بات سمجھ میں آئی کہ نہیں؟ باپ اپنی ناک رکھنے کے لیے خود بیٹے کو نہیں بلاتا، اپنے کسی دوست کو، بیٹے کے کسی دوست کو، کسی درمیان والے کو کہتا ہے کہ اس کو پکڑ کے لے آؤ اور اس سے کہو کہ معافی مانگ لے، میں اس کو معاف کر دوں گا. یہ ہوتی ہے شفاعت. شفاعت کس کا عمل ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ شفاعت انبیاء کا عمل ہے، یہ شفاعت اولیاء اللہ کا عمل ہے؟ عزیزان گرامی، شفاعت اللہ کا عمل ہے. من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہوتا ہے وہ؟ بلکہ من ذا الذی کا ترجمہ یہ کہ وہ ہوتا کون ہے، یشفع عندہ، جو اللہ کے ہاں کسی کی شفاعت کر دے، الا باذنہ، ہاں مگر اس کے اذن سے. وہ در پردہ تو اسی کا ہی اذن ہوتا ہے کہ یارو اس کی شفاعت کر دو، اصل میں وہ خود معاف کرنا چاہ رہا ہوتا ہے، اشارہ کر دیتا ہے جانے دو اس کو. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو اس کو عذاب دینا چاہتے ہیں اور اللہ کا کوئی ولی آ کے اللہ کا ہاتھ مروڑ دیتا ہے، نہیں کرنے دوں گا. کیا دین بنا رکھا ہے، کیا اللہ کا مفہوم بنا رکھا ہے، اور کتنا جاہلانہ عقیدہ ہے کہ انسانیت پٹتی رہی پٹتی رہی، نسل در نسل وہ گناہگار بنتی چلی آئی، اور ایک حضرت مسیح آئے، انہوں نے اپنی جان کا کفارہ دیا اور اللہ کو مجبور کر دیا کہ سب کو معاف کر دیں، ان لوگوں کو معاف کر دیں جو حضرت مسیح پہ ایمان لانے والے ہیں. کیا مذاق بنایا ہوا ہے، کیا سمجھا ہوا ہے اللہ کو تم نے؟ جو حضرت مسیح کے کفارے سے پہلے پہلے بیچارے مر گئے، ان کا کیا قصور ہے یارو؟ حضرت مسیح تو اب آئے ہیں بیچارے 2000 سال پہلے، اور اس سے پہلے 4-5 ہزار سال جو لوگ انسان پیدا ہوئے، ان کا کیا قصور ہے کہ وہ گناہگار پیدا ہوئے گناہگار مر گئے؟ ان کو معاف کرنے کے لیے کیا مسیح کا کفارہ ضروری ہے؟ کہاں سے لائیں وہ؟ یہ اس لیے ہم نے سمجھ رکھا ہے کہ اللہ کی ذات تو بڑی ہولناک ہے، ہاں مسیح جو ہے نا وہ پیارے آدمی ہیں، وہ پیار کرنے والے ہیں، وہ لوگوں کو معاف کرنے کرانے والے ہیں. یہ غلط عقیدہ ہے. فرمایا ہو لا الہ الا، اس کے سوا کوئی عبادت کے نائق نہیں، وہ رحمان الرحیم، اور وہ خود رحمان الرحیم ہے. حضرت مسیح کے اندر بھی اگر محبت پائی جاتی ہے، اور اگر جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اگر رحمت للعالمین ہیں، تو ان کو جو رحمت ملی ہے وہ اللہ کی دی ہوئی رحمت ہے. یہ رحمت کہیں اور سے لے کے وہ نہیں آ گئے، اللہ کی دی ہوئی رحمت ہے. اے اللہ پاک، پیارے نبی پاک کے صدقے میں ہمیں قرآن کریم پڑھنے، اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ پاک، پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھ اور اس کی حفاظت فرما، اور ہمارے والدین، اہل و عیال اور تمام مسلمان مردوں اور عورتوں کو بخش دے. آمین.